अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खुश खुर्रम होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। ये जो है सुबह का मंज़र है 6 बजे का कराची में। कराची में आजकल बारिशों का चल रहा है, तो मौसम कुछ ऐसा ही चल रहा है। और सुबह बख़ैर, अल्लाह ताला आपकी सुबह बहुत बेहतरीन, बहुत सुकून के साथ जो है गुज़रे। तो जी, अभी आपसे मैं एक बेहतरीन सी बात शेयर करूँगी। कुत्तों के दौड़ का मुकाबला था, तो उसमें जो है चीते को शामिल किया गया। तो जब मुकाबला शुरू हुआ तो चीता जो है मुकाबले में शिरकत ही नहीं की उसने, वो दौड़ा ही नहीं। तो और कुत्ते पूरी क़ुव्वत के साथ दौड़ रहे थे। चीता ख़ामोशी से उनको देख रहा था। तो जब मालिक ने चीते से पूछा, तुमने मुकाबले में क्यों शिरकत नहीं की? तो उसने बहुत ही खूबसूरत और दिलचस्प जवाब दिया। उसने कहा कि जो है कभी ख़ुद को बेहतरीन साबित करना दरअसल अपनी ही तौहीन होती है। हर जगह ख़ुद को साबित करने की ज़रूरत नहीं होती। बाज़ लोगों के सामने खामोश रहना ही बेहतरीन जवाब है। कुत्तों के साथ कुत्ते दौड़ते हैं, चीते और शेर नहीं। इसलिए अगर हमें ख़ुद पर यकीन है कि हम बेहतरीन हैं, तो इसके लिए ज़रूरी नहीं कि हम कुत्तों के साथ मुकाबला करें, बल्कि चुप रहें। और ये बहुत ही खूबसूरत बात है। और बाज़ जगह जो है ये बात सही है कि हम जो है बाज़ जगह ऐसे लोगों से बहस करना फ़ुज़ूल होता है जो बेवकूफ़ और जाहिल होते हैं। तो इस बात को सोचिएगा ज़रूर। और मैं अभी फिर थोड़ी देर में आपसे मिलती हूँ। तो जी, मेरे सारी फैमिली कैसी है। और मैं आज आपसे एक अहम बात डिस्कस करने आई हूँ। बाज़ लोग इसको अहम नहीं समझते, लेकिन अहम समझना चाहिए, क्योंकि हमें जो है इसका जवाब भी अल्लाह को देना होगा। क्यों देखिए, हमारे घर कोई बेटी आती है या बहन आती है किसी की, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम उसे खुश रखें। क्योंकि अक्सर हमारे माशरे में ये हो गया है कि लड़की ही को एडजस्ट करना चाहिए। तो ये ज़रूरी नहीं कि लड़की ही एडजस्ट करे, लड़की करेगी एडजस्ट, लेकिन अगर हम उससे स्पेस देंगे। अगर हम उससे स्पेस नहीं देंगे तो वो बेचारी कैसे एडजस्ट करेगी। तो प्लीज़ मैं आपको चंद पॉइंट ऐसे बताऊंगी जिसकी वजह से अगर आप जो है तहम्मुल के साथ उस पे अमल करेंगे, तो आपके घर का माहौल भी खुशगवार रहेगा, और वो लड़की भी खुश रहेगी, और वो आपको भी खुश रखेगी। ये गारंटी है मेरी। तो मैं आपको पॉइंट बताना स्टार्ट करती हूँ, और बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि इन पॉइंट्स पे अमल ज़रूर किए। पहला पॉइंट तो हमारा ये होना चाहिए कि हमारा बोलना या हमारा चुप रहना जो है, हमारे माहौल को, हमारे घर के माहौल को खुशगवार करने के लिए होना चाहिए। ना ही हम नाखुशगवारी के लिए चुप रहें और ना ही हम बोलें। तो हमारा बोलना और चुप रहना भी बहुत अहम है माहौल की खुशगवारी के लिए। दूसरा पॉइंट ये है कि शादीशुदा जो बेटियां होती हैं ना, उनको ना हमें इजाज़त नहीं देनी चाहिए कि वो हमारे घर के माहौल में के लिए बोलें। ऐसे कि इस तरह माहौल के लिए ना बोलें कि जैसे भाभी की बुराई के मुतालिक, या भाभी को जो है भाभी को ऐसा करना चाहिए, वैसा नहीं करना चाहिए। तो इस मामलात में बिल्कुल भी जो घर का सरबराह है, जो सास है, उसको ये चाहिए कि नहीं भाई, हमारे घर के मामलात में ना बोलो और हमारे घर का माहौल ख़राब ना करो। और ये मेरी अम्मी ने किया है, तो इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि इससे बहुत फ़र्क पड़ता है आपके घर के माहौल में।
تو جی تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو اپنی بہو کی تعریف بھی کرتے رہنی چاہیے اور اسے دعا بھی دیتے رہنا چاہیے۔ چوتھا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو اپنی بہو کو کسی بھی ایسی بات پہ نہیں ٹوکنا چاہیے جس سے آپ کے گھر کا ماحول خراب ہو یا آپ کی ذات کو نقصان ہو۔ یہ بہت اہم بات ہے، اس کو سوچیے گا ضرور۔ اور پانچواں پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کے گھر میں جو بھی آپ کی دوست آئے، آپ کا رشتہ دار آئیں یا آپ کے پڑوسی آئیں، یہ ہمیشہ خیال رکھیں آپ اس کے سامنے اپنی بہو کی یا بہنوں کو کہوں گی اپنی بھابھی کی کبھی بھی برائی نہ کریں۔ اس سے گھر کا ماحول، آپ کے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے۔ آنے والے تو آ کے چلے جاتے ہیں، مزے لے لیتے ہیں، لیکن آپ کے گھر کا ماحول اس سے خراب ہوتا ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کے بہو کے جب میکے والے آئیں تو پلیز آپ اپنے بہو کی شکایتیں لے کے نہ بیٹھ جائیں اور اس کی شکایت کبھی بھی نہ کیا کریں۔ اس بات کو سوچ لیا کریں کہ آپ کی بھی بیٹی ہے اور اس کے ساتھ اگر ایسا ہوا تو آپ کو کتنی تکلیف ہوگی۔ اور نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو اپنے بہو کی وقتاً فوقتاً تعریف کرتے رہنا چاہیے، اس کے کپڑے کے اسٹائل کی، اس کے لباس کی، اس کے کھانے پکانے کی، اس کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کی تعریف کرتے رہیں تاکہ اس کا دل پڑا رہے اور وہ خوش رہے۔ اور نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو اپنی جو ہے بہو کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ وہ آپ کے بیٹے کے ہر چیز کا اتنا خیال رکھتی ہے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کا، کپڑوں کا، کھانے پینے کا، سب کا خیال رکھتی ہے اور جو ہے وہ اس کو بے انتہا سکون دیتی ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو اس کے میکے والوں کے سامنے اس کی تعریف بھی کرتے رہنا چاہیے۔ اور جی اس سے نیکسٹ پوائنٹ میرا یہ ہے کہ آپ کو جو ہے آپ کی بہو کے ماں باپ جب آئیں نا تو آپ جو ہے دل سے جو ہے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے آپ کو، اور آپ کو ان کے سامنے کہنا چاہیے کہ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا دل کا ٹکڑا ہمیں دیا۔ نیکسٹ پوائنٹ یہ ہے، یہ بھی بہت اہم پوائنٹ ہے کہ آپ کو بہو کے دیر سے اٹھنے پر ایشو نہیں بنانا چاہیے۔ دیکھیے جب اس کی فیملی بڑھے گی، اس کے بچے ہوں گے، سب ہوں گے، تو وہ خود بخود اپنی روٹین پہ آ جائے گی۔ ابھی شروع کا جب ٹائم ہوتا ہے نا تو اس کو جینے دیں۔ اگر وہ تھوڑا دیر سے اٹھ رہی ہے تو کیا ہوا، اس سے آنے سے پہلے بھی تو آپ کے گھر کے معاملات چل رہے تھے نا، تو ابھی بھی چلتے رہیں گے۔ تو وہ اگر دیر سے اٹھ رہی ہے تو اس کو اتنا بڑا ایشو نہ بنائیں۔ اور ایک پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو اپنے تجربے اور بہو کے تجربے کو جو ہے نا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے، اور جنریشن گیپ جو ہوتا ہے نا اس کو، جنریشن گیپ کے جو مسائل ہیں نا اس کو بہو کی برائیوں میں یا بہو کی کمزوریوں میں ایڈ نہ کریں، کیونکہ جنریشن گیپ تو رہے گا نا، لیکن ہمیں تحمل سے کام لینا پڑے گا۔ اور ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ بہو آپ کے بیٹے کے ساتھ کہیں جا رہی ہے، کتنی رات کو آ رہی ہے، تو اس پہ آپ کو آبجیکشن نہیں کرنا چاہیے۔ بیٹے کی خوشی کے لیے وہ گئی ہے اور وہ اس کا محرم ہے، کسی غیر محرم یا نامحرم کے ساتھ تو وہ نہیں جا رہی نا، تو آپ اس پہ تسلی رکھیں۔ اور یہ سب پوائنٹس اگر آپ جو ہیں تحمل کے ساتھ ان پہ عمل کریں گے تو میری گارنٹی ہے کہ آپ کے گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ اور یہ میں مسلمان بہن بھائیوں سے تو کہہ رہی ہوں، لیکن جو میرے پیارے سے غیر مسلم جو بہن بھائی ہیں ان سب سے میں یہ بات کہوں گی کہ اس بات پہ عمل کریں، کیونکہ آپ لوگ بھی الحمدللہ بہت پیارے اور بہت اچھے میرے فرینڈز ہیں، تو آپ لوگ بھی اس پہ عمل کریں تاکہ آپ کے گھر کا ماحول بھی خوشگوار رہے۔